सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। आज आपको बताएंगे कि यूरोप में शदीद गर्मी इस वक्त जनाब। मैं ख़ुद भी जर्मनी में मौजूद हूँ और यहाँ भी बाहर इतनी सख्त गर्मी है कि लोग बहुत कम सड़कों पे नज़र आ रहे हैं। स्पेन की अगर बात करें तो वहाँ पे बड़ी तादाद में लोग हॉलिडे के लिए जाते हैं, लेकिन वहाँ से हमारे पास इतला है कि पूरे यूरोप से ही समझने कोई 43 अफराद की हलाकत की खबर है जो जान की बाजी हार गए। उसमें एक पाकिस्तानी भी है जिसका स्पेन से तल्लक था और वो भी इस गर्मी की वजह से अपनी जान की बाजी हार गया। 43 अफराद जो थे जनाब, उनमें बूढ़े भी हैं, हर किस्म की उम्र के लोग हैं। लेकिन इतनी गर्मी और लोगों ने शायद इसकी तैयारी नहीं की हुई थी। अब बार बार यहाँ पे जो मौसम के इदारे हैं वो कह रहे हैं कि एहतियात करो और बाहर ना निकलो, बाहर इतनी सख्त गर्मी है, एहतियात से निकले और साथ जो पानी वगैरह है उसका इस्तेमाल ज़्यादा करें। स्पेन में इस वक्त बताया जा रहा है कि एयर कंडीशन नहीं मिल रहे और उनकी कमी हो गई है। यहाँ जर्मनी में भी लोगों ने अब हर तरफ कोई ना कोई अपना बंदोबस्त किया, किसी ने पंखा लगाया हुआ है, किसी ने एयर कंडीशन लगाया हुआ है, कोई किसी न किसी जगह पे ऐसी पे बैठा हुआ है। लेकिन उसके बावजूद हमारे पास इतला है कि काफ़ी ऐसे लोग हैं जिनमें ख़वातीन भी हैं, बच्चियाँ भी हैं, बच्चे भी हैं जिनकी तबीयत ख़राब हो रही है। इंग्लैंड में आज जब वहाँ हमने पता किया तो हमारे नुमाइंदे ने बताया कि लंदन में बारिश हुई है, उससे कुछ ना कुछ मौसम में बेहतरी आई है। लेकिन जो यूरोप के दूसरे ममालिक हैं, पुर्तगाल है, वहाँ भी शदीद गर्मी है इस वक्त। और इसी तरह ये आपका जो इटली है, हमारे साथ प्रोग्राम करते यूकोब साहब कहते मैंने 2 पंखे लगाए होते हैं, लेकिन गर्मी की वजह से मेरा बड़ा बुरा हाल है यहाँ पे। और वो बेचारे बीमार हैं। अब कई बीमार ऐसे होते हैं जो एयर कंडीशन में नहीं बैठ सकते। इसी तरह और भी यूरोप के जो ममालिक हैं वहाँ से हमारे पास इतला है कि लोगों की तबीयत ख़राब हो रही है और कई हॉस्पिटल भी पहुँच चुके हैं। वहाँ पे ज़ाहिर है आपको ड्रिप श्रिप लगाते हैं। ये आपने पाकिस्तान में तो सुना होगा कि बड़ी गर्मी पड़ती है और लोग जो है उसकी वजह से अपनी जान से चले जाते हैं। पाकिस्तान जैसे मुल्क में यहाँ बिजली की भी मुसीबत है, मगर बिजली यहाँ पे बिजली आ रही है और लोग घरों से बाहर ना निकलें। कल यहाँ मेरे लिए भी एक लतीफ़ा ही था। एक ख़तून थी, वो बालकोनी में बैठी हुई, तो उसकी जॉब सेंटर अपॉइंटमेंट थी यहाँ पे जर्मनी में। तो उससे खैरियत पूछी गई तो कहती आज मेरी अपॉइंटमेंट थी और मैंने उनको कहा कि मैं बड़ी गर्मी है और मैं नहीं आ सकती। तो उन्होंने कहा अच्छा फिर आप 2 दिन बाद आ जाना जब मौसम ठीक होगा। इतना इनमें इंसानियत है, इतना ख्याल रखते हैं कि शायद ये गर्मी बर्दाश्त ना कर सके और ये यहाँ से अगर जॉब सेंटर तक आएगी तो उसकी तबीयत ना ख़राब हो जाए। लोगों में एहसास है, वरना कई जगह पे जॉब सेंटर वाले बैठे हुए हैं और उनको पता होता है, वो कहते हैं नहीं नहीं आपको जिस टाइम पे बुलाया उसी वक्त पे आए। इस वक्त जो लोग भी यूरोप में रह रहे हैं, चाहे वो पाकिस्तानी है चाहे वो गोरे हैं, गोरे तो हमारा प्रोग्राम नहीं सुनते, मगर अपने जो पाकिस्तानी हमारे, उनके लिए यही है कि वो एहतियात करें और ये ना हो कि किसी तरह आप कोई भी गलती जिसकी वजह से आप अपने लिए कोई मुश्किल खड़ी कर लें, फिर हॉस्पिटल जाना पड़े। जिस तरह मैंने बताया एक पाकिस्तानी जान से भी चला गया, लेकिन हमारे लिए तो सब इंसान बराबर हैं। 43 लोग और भी हैं जो जान से चले गए। तो बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। कोशिश करें कि अगर आपने बाहर जाना है तो फिर भी देख कर बाहर निकलें, कोई ज़रूरी काम हो तो जाएँ। जो लोग काम करते हैं इतनी गर्मी में वो भी तो ज़िंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन इसमें होता ये है कि किसी को कोई बर्दाश्त कर जाता है, कोई नहीं करता। तो अपनी सेहत के मुताबिक आपने फ़ैसला करना है कि आपकी सेहत इस चीज़ की इजाज़त दे रही, आप बर्दाश्त कर रहे हैं। पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें, क्योंकि जिस्म में काम जैसे ही पानी की कमी होती है फिर और भी मसाइल बनते हैं। हमारे लोग हैं वो शिकंजी बड़ी पीते हैं, वो पी के देखे। और भी जो ठंडी वो क्या होती है, तुख्मे मलंग पता नहीं क्या, वो खाएं पिएँ। कोई इस तरह की चीज़ें जो हैं उनका इस्तेमाल करें। तरबूज़ बड़ा अच्छा होता है गर्मियों में, वो भी आप करीबी मार्केट में देखें जहाँ भी आपको मिल जाए, वो भी तरबूज़ भी आप खा सकते हैं। लोग लस्सी बड़ी पीते हैं, मगर किसी को माफ़िक नहीं आती, कोई पी लेता है, वो भी आप पिएँ। लेकिन जो भी आपके लिए कोई अच्छा ड्रिंक हो वो
استعمال کریں، نیمبو کا استعمال کرنے کی کوشش کریں۔ میرا تو گلا خراب ہو جاتا ہے، بڑی احتیاط کرتا ہوں میں تو یہ لیمو شیمو چار مچار، کیونکہ پھر اگر گلا خراب ہو گیا تو پروگرام باقی آپ سمجھ گئے۔ تو اس لیے کئی چیزوں پہ پرہیز کرنی پڑتی ہے۔ ٹھنڈا پانی نہیں پی سکتے، اور میں ٹھنڈا پانی پیے پتہ نہیں جب سے پروگرام شروع کیے کبھی پیا ہی نہیں۔ یہ آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں اندر کی باتیں کہ آپ سمجھتے ہوں گے پتہ نہیں بڑی آسان زندگی ہوتی ہے، بڑے پرہیز کرنے پڑتے ہیں پروگرام کرنے کے لیے، کیونکہ بولنا ہوتا ہے اور آواز بیٹھ گئی تو پٹھا بیٹھ گیا، پروگرام پھر کس نے کرنا۔ تو جو لوگ ہمارا صحت مند ہے اپنی صحت کے مطابق، یہاں جو جرمنی میں آپ دیکھتے ہیں ترکیوں سے یہ لسی وغیرہ بڑی اچھی مل جاتی ہے، اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ لوگ گھروں میں بنا لیتے ہیں، ہمارے پاکستانی تو بڑے ماہر ہیں، ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے لسی شسی بنانی۔ اور جو یہ پنکھے ہیں میں ابھی دیکھ رہا تھا اس کی بھی ہوا گرم آ رہی تھی، جب میں نے باہر کا دروازہ بالکونی کا کھولا تو وہاں سے بھی گرم ہوا۔ اب میں نے سوچا کہ کسی طرح 2 دفعہ یہ پروگرام شروع کرنے کی کوشش کی، ہر طرف گرمی، اے سی میں برداشت نہیں کر سکتا، میرے لیے بھی یہ پرابلم ہے۔ میں بھی اے سی کو بہت کم استعمال کرتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں کہ پنکھے وغیرہ سے کام چل جائے۔ چند دن ہوتے ہیں گرمی کے، اس میں میرا حال ہے کہ گزارا کرنا پڑتا ہے مجھے بھی۔ تو آپ لوگ اپنی صحت، جس طرح میں اپنی صحت کے بارے میں بتا رہا ہوں کہ میں یہ چیزیں استعمال، آپ نے اپنی مثال اس لیے دے رہا ہوں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ سارے میرے اوپر ہی تبصرے شروع کر دیجئے گا، اپنے پہ اس سے پہلے کوئی آپ پہ تبصرہ کرے اس لیے احتیاط کرنی ہے۔ پاکستان جیسے ملک میں دیکھیں کس طرح لوگ زندگی گزارتے ہیں، بڑا ایک اہم سوال میں نے آپ سے پوچھا۔ ابھی ایک عزیز تھے ہمارے خاتون، اس کی وفات ہوئی پاکستان میں، تو ان کے بچے وغیرہ جرمنی میں تھے، تو انہوں نے منع کیا کہ یہاں پہ نہیں آنا، یہاں شدید گرمی ہے اور آپ یہاں پہ بیمار ہو جائے گے، تو آپ لوگ نہ آئیں، اسی میں بہتری ہے۔ تو موسم کے حساب سے پھر لوگوں کو فیصلے کرنے پڑتے ہیں۔ ٹھیک ہے وفات ہوگی، اور اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ بغیر سوچے سمجھے پلین پکڑ کے چلے جائیں، اور وہ تو فوت ہو گیا جو ہونا تھا، اور وہاں جا کے آپ کی طبیعت خراب ہو جائے، آپ کے لیے کوئی مشکل پیدا ہو جائے، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ بڑی احتیاط کرنی پڑتی ہے اپنی۔ جب بھی فیصلہ آپ نے کرنا، سب سے پہلے دیکھنا کہ وہاں کا ماحول ٹھیک ہے، وہاں آپ برداشت کر لیں گے یہ گرمی وغیرہ پاکستان میں۔ آج کل ویسے بھی لوگ کم جاتے ہیں، ایمرجنسی میں جاتے ہیں، یورپ میں نہیں رہا جا رہا، تو پاکستان میں کہاں رہا جائے گا۔ اسی طرح افریقہ کے ممالک ہیں، وہاں پہ شدید گرمی ہوتی ہے لیکن وہ عادی ہو جاتے ہیں، اور وہاں پہ نارمل ہے۔ پاکستان جیسے ملک میں گرمی میں لوگ مر جاتے ہیں، معمولی کیس ہے، مگر یورپ جیسے ملک میں یہ بڑا اہم ایک مسئلہ ہے کہ یہاں پہ لوگوں کی جان چلی جاتی ہے۔ یہاں پہ ابھی جو آپ باہر جائیں، سمندر پہ جائیں، ادھر ادھر جائیں، وہاں پہ رش ہے، یہ لوگ یاشی میں پڑ جاتے ہیں، وہاں پہ خوب پکنک مناتے ہیں، کیونکہ ہمارا ماحول نہیں ہے یہ والا، ہمارا کلچر یہ والا نہیں ہے، اور ہم لوگ احتیاط کرتے ہیں۔ اسلامی ممالک سے تعلق رکھنے والے سارے نہیں کرتے، میرے جیسے جو ہوتے ہیں کئی ایسے ہوتے ہیں، وہ خوش رہتے ہیں، وہ کہتے ہیں چلو کوئی بات نہیں، لیکن اپنی سوچ ہوتی ہے۔ تو یہ سمندر میں نکل جاتے ہیں۔ اب اسپین میں اتنی بڑی دنیا، اتنی زیادہ دنیا جاتی ہے ہالیڈے کرنے، میں بھی گیا ہوں، میں حیران تھا کہ وہاں پہ مجھے یاد نہیں کون سا مہینہ تھا ابھی جو، تو وہ یہاں پہ ٹھنڈ تھی، وہاں پہ ٹھیک ٹھاک گرمی تھی، دوپہر کو باہر نہیں نکلا جا رہا تھا۔ اسپین ایک ایسا ملک ہے جہاں 300 دن سورج نکلتا ہے، بارشیں وغیرہ کم ہوتی ہیں لیکن بادل وغیرہ کم آتے ہیں۔ اسی طرح موراکو ہے، وہ بھی میں نے دیکھا کہ جنوری فروری میں وہاں پہ ٹھیک ٹھاک گرمی ہوتی ہے۔ تو آج کل ابھی میں نے رابطہ کیا، وہ کہتے ہیں شدید گرمی اس وقت موراکو میں، اور یہ 2-3 ماہ ٹھیک ٹھاک ٹکا کے گرمی ہوتی ہے ایسے ممالک میں۔ تو اس لیے کہیں بھی ہالیڈے کرنی ہو، اس سے پہلے آپ نے سوچنا سمجھنا پھر پروگرام بنانا۔ تو میرا خیال کافی ہو گیا ابھی، اب میں بھی پانی شانی پیتا ہوں، اور آپ بھی یہ میرا جو بھی پروگرام دیکھنے کے بعد پانی وغیرہ پیے، لسی شسی پیے، کوئی تخم لنگا میں نے آپ کو جس طرح کیا، سکنجوی، کوئی وہ سوڈا اور وہ دودھ ڈال کے وہ کیا دودھ سوڈا وہ پئیں، آئس کریم ہاں وہ کھائیں فلودہ بنا کر، وہ یہ چیزیں جو ہے آج کل میرا خیال آپ کے لیے زبردست رہے گی۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، یہ نہ گرمی میں یہ بھی بھول جائیں کہ سبسکرائب کرنا،
تو تاکہ اگلا پروگرام دیکھ سکے، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔ اللہ